بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج کا لیکچر میرا انگلش گرامر اینڈ کمپوزیشن کے اوپر ہے، اور اس کا ٹاپک ہمارا ہے انگلش ایڈیم کا، اور وہ ایڈیم ہم آج ڈسکس کریں گے جو جے کے اور ایل سے سٹارٹ ہوتے ہیں. اور فار مور انفارمیشن یو کین فالو می آن ٹویٹر. سب سے پہلا ہمارے پاس آج کا ایڈیم ہے جیک آف آل ٹریڈس. جیک آف آل ٹریڈ کا مطلب ہوتا ہے ایسا شخص جو بہت ساری چیزوں میں یا بہت ساری چیزوں کے بارے میں جانتا ہو، لیکن کسی بھی ایک چیز کے بارے میں اس کو پرفیکٹ یا مکمل نالج نہ ہو، اس کو ہم جیک آف آل ٹریڈ کہتے ہیں. اس کا جملہ یہ ہوتا ہے، ہی از اے جیک آف آل ٹریڈس بٹ ماسٹر آف نن. نیکسٹ ورڈ ہمارے پاس ہے جانڈیسڈ آئی. جانڈیسڈ آئی کا مطلب ہوتا ہے تعصب کی نگاہ سے. اس کے لیے ہم ایک اور ورڈ بھی یوز کرتے ہیں، بائیگوٹری بھی ہے، ریسنٹمنٹ بھی ہے. تین ورڈ جو کہ میں وکیبلری میں پہلے یوز کر کے آ چکا ہوں، یہ ہمارے لیے ایک نیا ورڈ ہے جانڈیسڈ آئی. جانڈیسڈ آئی کا مطلب ہوتا ہے ہی لکس ایٹ آل ماڈرن آئیڈیاز وتھ جانڈیسڈ آئی. کتھ اینڈ کن. کتھ اینڈ کن کا مطلب ہوتا ہے رشتہ دار. بی کائنڈ ٹو یور کتھ اینڈ کن. کیپ ابریسٹ آف. کیپ ابریسٹ آف یہ نیا ورڈ، ہاں کیپ ابریسٹ آف یہ ورڈ یہاں پر ہے. کیپ ابریسٹ آف کا مطلب ہوتا ہے باخبر ہونا. یو شوڈ ریڈ نیوز پیپر ٹو کیپ ابریسٹ آف نیشنل اینڈ انٹرنیشنل نیوز. اس کے بعد ہمارے پاس یہ اسٹارٹ سے آ رہا ہے ورڈ کک دا بکٹ. کک دا بکٹ کا مطلب ہوتا ہے فوت ہونا. اس کے بعد بلکہ اس کی انگلش جو کا جو جملہ بن سکتا ہے انگلش میں وہ یہ ہے، دیر ور ٹو مینی مارنرس وین شی کک دا بکٹ. اس کے بعد ہے کیپ اوپن ہاؤس. کیپ اوپن ہاؤس کا مطلب دل کشادہ ہونا. He is so hospitable and generous that he always keep open house. Keep up appearances, وضعداری قائم رکھنا ہوتا ہے. He kept up appearances even when he had no wealth. Keep the ball rolling. Keep the ball rolling کا مطلب ہوتا ہے کام کی رفتار کو برقرار رکھنا. During the discussion, he was interrupted by the visitors, but he kept the ball rolling. اس کے بعد نیکسٹ ہے ہمارے پاس کیپ این آئی آن. کیپ این آئی آن کا مطلب ہوتا ہے نظر رکھنا. دا فادر کیپٹ این آئی آن دا چائلڈ وین دا مدر واز ورکنگ ان دا کچنس. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس ہے کک اپ اے رو. کک اپ اے رو کا مطلب ہوتا ہے جھگڑنا، تنازع. ہی کک اپ اے رو ود ہز نیبرس آن ٹرائیول میٹرس. ٹرائیول کہتے ہیں معمولی میٹر پر. کک ابرسٹ آف کا میں نے بتا دیا تھا آپ کو، باخبر ہونا. اس کے بعد اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں وہ ایڈیم جو کہ ہم ایل سے دیکھنے ہیں، شروع ہوتے ہیں لوز اینڈ فشز. لوز اینڈ فشز کا مطلب ہوتا ہے دنیاوی مفادات. سم پیپل چینج ایون دیئر ریلیجن فار لوز اینڈ فشز. اس کے بعد ہے لیڈ سم ون بائی دا نوز. لیڈ سم ون بائی دا نوز کا مطلب ہوتا ہے اپنی مرضی پر چلانا کسی کو. ٹوڈے دا اسٹوڈنٹس سیم ٹو لیڈ دا ٹیچرس بائی دا نوز. لیو نو اسٹون انٹرنس. بھرپور کوشش کرنا اس کا مطلب ہوتا ہے لیو نو اسٹون انٹرنس، بھرپور کوشش کرنا. دا پولیس لیفٹ نو اسٹون انٹرنس بٹ کوڈ ناٹ فائنڈ دا اسکیپڈ پرزنر. اس کے بعد ہمارے پاس ہے لیو سم ون ان دا لرچ. لیو سم ون ان دا لرچ کا مطلب ہوتا ہے مصیبت میں ساتھ چھوڑ جانا. ڈونٹ ڈپینڈ اپون ہیم، ہی ول لیو یو ان دا لرچ. اس کے بعد لیٹ دا کیٹ آؤٹ آف دا بیگ. اس کا مطلب ہوتا ہے بلی تھیلے سے باہر آنا، مطلب راز اگلنا. کیپ یور ماؤتھ شٹ اینڈ ڈونٹ لیٹ دا کیٹ آؤٹ آف دا بیگ. لائنز شیئر. لائنز کا مطلب شیئر کا مطلب ہوتا ہے بڑا حصہ. آرمی ٹیک اوے دا لائنز شیئر آف دا کنٹری بجٹ. اس کے بعد ہے لانگ اینڈ دا شارٹ. لانگ اینڈ دا شارٹ کا مطلب ہوتا ہے خلاصہ، مختصر. سم اینڈ سبسٹانس بھی ویسے کہتے ہیں اس کو. دا لانگ اینڈ شارٹ آف اٹ از دیٹ آئی ایم گوئنگ ٹو بیٹ ہر. اس کے بعد ہے لوز ون. یہ ہے جی لوز ون ٹیمپر. لوز ون ٹیمپر کا مطلب ہوتا ہے تیش میں آ جانا، اپنا تحمل یا بردباری کا یا فورٹیٹیوڈ کا، صبر کا پیمانہ لبریز ہو جانا. بی پیشنٹ اینڈ ڈونٹ لوز یور ٹیمپر. اس کے بعد ہے لک دا لسٹ. لک دا لسٹ کا مطلب ہوتا ہے شکست کھانا. دا ڈکٹیٹر ول ہیو ٹو لک دا لسٹ ان دا کمنگ الیکشن. لک اپ ٹو. لک اپ ٹو کا مطلب ہوتا ہے عزت کی نگاہ سے دیکھنا. ڈگنیفائڈ پیپلز آر آلویز لکڈ اپ ٹو. لک ڈاؤن اپون. لک ڈاؤن اپون کا مطلب ہوتا ہے نفرت کی نگاہ سے دیکھنا. این انٹولرنٹ پیپل از آلویز لک ڈاؤن اپون.
सो लेक्चर इख्तिताम पज़ीर हुआ, लेक्चर को सुनने के लिए शुक्रिया, थैंक यू।